الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. ناظرین کرام، پچھلی نشستوں میں بات چل رہی تھی لا الہ الا اللہ کے کلمے سے متعلق، اور پچھلی نشستوں کے اندر کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے بعض شروط کا ذکر کیا گیا. ان شروط کے ساتھ ان احادیث کا بھی ذکر کیا گیا جن میں جنت میں داخل ہونے کے اسباب میں سے لا الہ الا اللہ ہے، اور اس کی شرطیں ہیں. جن میں جنت میں داخل ہونے والے اسباب میں سے لا الہ الا اللہ اور اس کی وہ شرطیں ہیں جو احادیث کے اندر ذکر کی گئیں. اس سے پہلے کئی شرطوں کا ذکر کیا گیا، آج انشاءاللہ بقیہ شرطوں کو ذکر کیا جائے گا، اور اسی کے ساتھ لا کلمہ توحید لا الہ الا اللہ سے متعلق جو شرطیں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی. پچھلی نشستوں کے اندر ہم نے پانچ شرطوں کو ذکر کیا تھا، آج کی اس نشست کے اندر ہم چھٹی شرط کا ذکر کریں گے جو کہ تابعداری ہے، جسے عربی میں انقیاد سے تعبیر کیا جاتا ہے. اور انقیاد کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ ہم مکمل طور سے لا الہ الا اللہ کے تابعدار بن جائیں، اور لا الہ الا اللہ جن اعمال، اقوال، اعتقاد پہ درایت کرتا ہے ان ساری چیزوں میں ہم لا الہ الا اللہ کی تابعداری کریں. یعنی جن اعمال کی جانب لا الہ الا اللہ رہنمائی کرتی ہے ان پہ ہم عمل کریں، جن اعمال کی لا الہ الا اللہ مقتدی ہے ان پہ ہم عمل کریں، اور جن عقیدوں کا لا الہ الا اللہ سے تعلق ہے وہ عقیدے ہم اپنے دل کے اندر، اپنے ذہن و دماغ کے اندر ہم ان عقیدوں کو اپنائیں اور اس کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کریں. انقیاد کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ بندہ اپنے دل اور اپنے جوارح سے تمام اعمال کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر دے، بندہ اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تابع کر دے. اسلام کا ایک مفہوم یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تابع اپنے آپ کو کر دینا. اللہ تبارک و تعالیٰ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کا جب تذکرہ آتا ہے تو اس سے جڑی ہوئی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، بہت ساری عبادتیں، بہت سارے اعمال، بہت سارے عقیدے اس کلمہ توحید لا الہ الا اللہ سے جڑے ہوئے. تو ایسی صورت میں ہم جب کلمہ توحید کو اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں تو اس کے جو مطلوب اور مقتدا ہے ان میں بھی ہم اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر دیں، اس مفہوم کے مطابق جن چیزوں پہ وہ درایت کرتے ہیں، جن اعمال کی جانب وہ ہماری رہنمائی کرتی ہے، ہم کلمہ توحید سے متعلقہ ان اعمال کو بجا لائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سپردگی کو، اس تسلیم کرنے کو متعدد آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد احادیث میں اس کی جانب اشارہ کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے: وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ. اور اپنے رب کی جانب لوٹ جاؤ، اپنے رب کی جانب انابت کرو، اور اسی کے لیے اپنے آپ کو سپرد کر دو. سپرد کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنے آپ کو دوسرے کا بالکل تابع بنا دے، جو حکم دیتا ہے اس حکم کو بجا لائے، جن باتوں سے منع کرتا ہے ان باتوں سے رک جائے، گویا وہ اس کا بندہ بن کر رہ جائے، اس کا غلام بن کر رہ جائے، اس کا تابع بن کر رہ جائے، اور اس کی ساری باتوں پہ من وعن عمل کرے بلا چوچرا، بلا سوال. یہ انابت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب رجوع کرنا ہے اور اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر دینا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کے مطابق عمل کرنا ہے، اور اپنے رب کی جانب رجوع کرو اور اس کے لیے اپنے آپ کو سونپ دو، اس سے پہلے کہ تمہارے پاس عذاب آ جائے پھر تمہاری مدد نہ کی جائے. ایک دوسری آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے: ومن احسن دینا ممن اسلم وجهه للہ وهو محسن. اور اس شخص سے بہتر دین کس کا ہو سکتا ہے جو اپنے آپ کو
اپنے چہرے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب موڑ دے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے سپرد کر دے، وہ ہوا محسن، اس حال میں کہ وہ احسان کرنے والا ہو، بہتر عمل کرنے والا ہو۔ تو یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے من احسن دینا ممن اسلم وجہہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے بہتر دین اس شخص کا قرار دیا ہے، اور دین کی اصل لا الہ الا اللہ ہے، جو اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سپرد کر دیتا ہے۔ اور سپردگی کیا ہے؟ اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک دوسری آیت کریمہ کے اندر بیان فرماتا ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقام، کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے، پھر اسی بات پہ، ہمارا رب اللہ ہے یعنی لا الہ الا اللہ، ہمارا رب اللہ ہے، ہم اس کی عبادت کرتے ہیں، یعنی لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتے ہیں، اس پہ ایمان رکھتے ہیں، ثم استقاموا، پھر اسی پہ ثابت قدم رہتے ہیں۔ ثابت قدم آدمی اس وقت رہتا ہے جب اس کے سامنے مصیبتیں آتی ہیں۔ جنگ کے اندر کوئی شخص اگر ایک مقام پہ کھڑا ہے، ثابت قدم ہے، ساری مشکلات کا سامنا کر رہا ہے، تو ایسے ہی یہاں بھی لا الہ الا اللہ کہنے کے بعد جتنے بھی مصیبتیں آتی ہیں وہ ایک قدم پیچھے بھی نہیں ہٹتا، بلکہ اپنی جگہ پہ بالکل ثابت قدم رہتا ہے۔ اور جو لا الہ الا اللہ کے مقتدا ہیں، جو لا الہ الا اللہ کے مطلوب ہیں، ان پہ عمل کرتا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس مقام پہ اس کی تعریف کی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی حدیث کے اندر اس بات کو ذکر کیا ہے، من قال لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ اطاء بها قلبه وذل بها لسانه وشهد ان محمدا رسول اللہ حرمه اللہ علی النار۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ کا اقرار کرتا ہے، اور اس کا دل اس کلمے کا مطیع ہے، اور اس کی زبان اس کلمے کے تابع ہے، گویا دل بھی فرما بردار ہے، دل بھی تابع ہے، اور زبان بھی تابع ہے، اور گواہی دیتا ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جہنم پہ حرام کر دیتا ہے۔ جو شخص دل سے، زبان سے کلمہ توحید کا مطیع و فرما بردار ہے، اس کے مطابق عمل کرتا ہے، اپنے آپ کو، اپنے دل کو، اپنی زبان کو اس کلمے کے تابع کر دیتا ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہونے کی، آپ کی رسالت کی گواہی دیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اوپر جہنم کو حرام کر دیتا ہے۔ ایک دوسری حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا یحل دم امرئ مسلم یشہد ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ الا باحدی ثلاث۔ کلمہ توحید کا جو حق ہے وہ یہ کہ جو شخص کلمہ توحید کو اپنی زبان سے ادا کر لیتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ مسلمان ہو جاتا ہے، اسلام کے اندر داخل ہو جاتا ہے، شریعت مطہرہ اس کے خون کو، اس کے مال کو کسی کے لیے حلال نہیں قرار دیتی۔ اسی بات کا تذکرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر فرمایا کہ جو شخص لا الہ الا اللہ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کرتا ہے، گواہی دیتا ہے، تو ایسی صورت میں اس کا خون حرام ہو جاتا ہے، اس کا خون حلال نہیں ہوتا، کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ اسے نقصان پہنچائے۔ لیکن اگر شریعت مطہرہ کے بعض منہیات کا ارتکاب کرتا ہے، جن چیزوں سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے ان چیزوں کا ارتکاب کر بیٹھتا ہے، تو پھر ایسی صورت میں شریعت اس کے اوپر چند حدود عائد کرتی ہے، ایسی صورت میں اس کا خون حلال ہو جاتا ہے، اس کا مال حلال ہو جاتا ہے، اور پھر اس کا حساب اللہ تبارک و تعالیٰ پہ ہوتا ہے۔ یہاں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر بھی اس بات کی جانب اشارہ کیا ہے کہ صرف زبان سے لا الہ الا اللہ کہہ دینا، اور پھر لا الہ الا اللہ کے مطابق، یعنی شریعت مطہرہ کے مطابق عمل نہ کرنا، یہ کافی نہیں۔ لا الہ الا اللہ ہم نے کہا تو ہم جنت میں داخل ہونے کے مستحق ہو گئے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی ہم نے گواہی دی تو ہم جنت میں داخل ہونے کے مستحق ہو گئے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر اس شخص کو جنت میں داخل کرے گا جو اپنی زبان سے صدق دل کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتا ہے۔
لیکن اگر لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے کے بعد، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دینے کے باوجود شریعت مطہرہ میں حرام کیے ہوئے اعمال کا ارتکاب کرتا ہے، تو پھر ایسی صورت میں اس کا جان و مال شریعت کی نظر میں محفوظ نہیں، اگر وہ ان چیزوں میں سے ہیں، ان اعمال میں سے ہیں جن کی سزا اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں مقرر کی ہے، تو دنیا کے اندر وہ سزائیں اسے دی جائیں گی، اور اگر وہ اعمال ایسے ہیں جن کی سزائیں اس دنیا کے اندر مقرر نہیں کی گئی، تو پھر ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اس کے معاملات کو پیش کیا جائے گا، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو اسے معاف کر دے، اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو اسے سزا دے۔ گویا وہ شخص کلمہ توحید کو ادا کرنے کے بعد اگر شریعت مطہرہ کا مکمل تابعدار نہیں رہا، تو پھر ایسی صورت میں اس کے اوپر جہنم حرام نہیں ہوگی، ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف کر دے، تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی معافی کے سبب جہنم سے دور ہو جائے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف نہ کرے، اور ان اعمال پہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرام کیا ہے اور شریعت مطہرہ میں حرام کیا گیا ہے، ان اعمال کے کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جہنم میں داخل کرے، اور پھر اس کے بعد کلمہ توحید کی بدولت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی بدولت پھر اسے سزا دینے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں داخل کرے۔ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے شرطوں میں سے آخری شرط اس کلمے کو قبول کرنا۔ اس کلمے کو قبول کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کو قبول کیا جائے، اور جن باتوں کی جانب لا الہ الا اللہ رہنمائی کرتا ہے انہیں بھی قبول کیا جائے، اور ان میں سے کسی بھی چیز کو رد نہ کیا جائے۔ لا الہ الا اللہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اس بات کو قبول کرنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اور پھر جن چیزوں پہ لا الہ الا اللہ کلمہ توحید دراد کرتا ہے، یعنی عبادت کے لائق اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی ذات نہیں، یعنی اس ہر قسم کی عبادتیں صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کی جائیں گی، اس بات کو بھی قبول کرنا، اور قبول کرنے کا مفہوم یہ ہوتا ہے کہ ہم اسے اپنے دل سے قبول کریں اور اس کے مطابق ہم عمل کریں، یعنی کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے مطابق ہم عمل کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کریں۔ یہ اس کلمہ لا الہ الا اللہ کو قبول کرنا ہے۔ اسی طریقے سے کلمہ توحید لا الہ الا اللہ جن باتوں کی جانب رہنمائی کرتا ہے اسے بھی ہم دل سے قبول کریں، اس طریقے سے قبول کریں کہ اس میں سے کسی بھی چیز کو ہم رد نہ کریں۔ قبول کرنا اور رد کرنا یہ دونوں ایک دوسرے کے الٹ ہیں، یا تو آپ قبول کریں گے یا آپ اسے رد کریں گے، چھوڑ دیں گے۔ تو اگر آپ قبول کرتے ہیں تو ایسی صورت میں گویا آپ اس کلمے کا حق ادا کرتے ہیں، اور اگر آپ قبول نہیں کرتے اور وہ چیز کلمہ توحید لا الہ الا اللہ عبادت سے متعلق ہے، تو گویا آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ دوسرے کو شریک ٹھہراتے ہیں۔ کلمہ توحید کے ساتھ اس شرط کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی آیتوں کے اندر کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ صافات کے اندر فرماتا ہے انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون ویقولون ائنا لتارکو آلہتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلین۔ اس آیت کریمہ کے اندر یہ چند آیات ہیں، ان آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کلمہ توحید کو قبول نہ کرنے والوں کے انجام کو ذکر کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون، کہ جب ان سے کہا جاتا تھا کہ لا الہ الا اللہ کہیں تو ایسی صورت میں وہ تکبر اختیار کرتے تھے۔ تکبر اختیار کرنے کا مطلب یہ کہ وہ لا الہ الا اللہ کو قبول نہیں کرتے تھے، بلکہ لا الہ الا اللہ کو رد کر دیتے تھے، اور کیا کہتے تھے وَيَقُولُونَ أَنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونٍ۔ لا الہ الا اللہ کے مفہوم کو جانتے تھے کہ یہاں پہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں گے تو غیر اللہ کی عبادت کو ترک کرنا ہو، اسی لیے وہ کہتے تھے کہ کیا ہم ایک پاگل شاعر کی وجہ سے اپنے دینوں اپنے سارے معبودان کو چھوڑ دیں۔ یہاں پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں دیتے تھے، اذیت دیتے تھے،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی شاعر کہتے تھے، کبھی مجنوں کہتے تھے، کبھی دیوانہ کہتے تھے، اس طرح کے الزامات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ لگاتے تھے۔ اور یہاں پہ بھی اسی چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے تمام معبود کو ایک پاگل اور شاعر کی وجہ سے چھوڑ دے، یعنی اگر ہم نے لا الہ الا اللہ کو قبول کیا تو ہم اپنے سارے معبودان باطل کو چھوڑ دیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے بل جاء بالحق، بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حق بات کو لائے۔ یہاں پہ حق سے مراد کلمہ توحید لا الہ الا اللہ، کلمہ توحید ہی حق ہے، اسی کی جانب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کفار مکہ کو دعوت دیتے تھے۔ وصدق المرسلین، اور سابقہ رسولوں کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تصدیق کی، اس لیے کہ جتنے بھی انبیاء کرام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھیجے گئے ان سارے انبیاء کرام کا صرف ایک ہی پیغام تھا، وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي الیہ انه لا الہ الا انا فاعبدون، کہ ہم نے آپ سے پہلے جتنے رسولوں کو بھیجا ان کی جانب ایک ہی وحی کی جاتی تھی، اور وہ کلمہ توحید کی وحی تھی، کلمہ طیبہ کی وحی تھی کہ میرے علاوہ کوئی دوسرا معبود برحق نہیں ہے، اس لیے میری ہی عبادت کی جائے۔ مختلف آیات کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بات کو ذکر کیا ہے کہ جب بھی کسی نبی کو بھیجا جاتا تھا تو یہی پیغام لے کر آتا تھا کہ لا الہ الا اللہ، کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے، اس لیے اللہ کی عبادت کی جائے۔ دو چیزیں ہیں، ایک اس کلمے کا اقرار، دوسرا اس کے مطابق عمل کرنا، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کرنا۔ ایک دوسری آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے وعجبوا ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب اجعل الآلهة الها واحدا ان هذا لشيء عجاب۔ یہاں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب تذکرہ کیا تو دو باتوں کا تذکرہ کیا، ایک تو یہ کہ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کو ہر نبی لے کر آئے، یہاں پہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ فرمایا گیا اور کہا گیا کہ ان کو یہ تعجب ہوا کہ ان کے پاس ایک ڈرانے والا آیا ہے اور کافر حضرات یہ کہتے ہیں کہ یہ جادوگر اور جھوٹا ہے۔ اجعل الآلہۃ الہاً واحداً، سارے معبودان باطل کو چھوڑ کر صرف ایک معبود برحق اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا حکم دیتا ہے، ان ھذا لشیء عجاب، یہ تو بڑی تعجب کی بات ہے۔ گویا کلمہ توحید لا الہ الا اللہ، کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنا سارے معبودان باطل کو ترک کرنا ہے، کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کو قبول کرنا سارے معبودان باطل کو چھوڑنا ہے۔ اگر کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کو قبول کرتے ہیں اور باقی معبودان باطل کو پکڑے ہوتے ہیں تو پھر ایسی صورت میں دونوں چیزیں اکٹھا نہیں ہو سکتی، یا تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی جائے، اور یہی حق ہے کہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی جائے، اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بھی عبادت کی جاتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ دوسرے کی بھی عبادت کی جاتی ہے تو پھر ایسی صورت میں گویا ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اخلاص کے ساتھ نہیں کر رہے، اور کلمہ توحید کے لیے اخلاص کا پایا جانا ضروری ہے، جیسا کہ پیچھے آپ لوگوں کے سامنے اس کا تذکرہ آ چکا ہے۔ کلمہ توحید کے لیے قبولیت کی جو شرط لگائی جاتی ہے، قبول کرنے کی جو شرط لگائی جاتی ہے، اس کا ذکر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت کے اندر فرمایا ہے۔ سنت کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے جو ہدایت اور علم دیا ہے اس کی مثال بارش کی مثال کی طرح ہے۔ اس حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارش کے نازل ہونے کا ذکر کیا، اور نازل ہونے کے بعد کس طریقے سے بارش کی قطرات، بارش کے پانی محفوظ رہتے ہیں یا ضائع ہوتے ہیں، اس کا تذکرہ فرمایا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے جو ہدایت اور علم دی گئی اس کی مثال بارش کی طرح ہے۔ بارش مختلف زمینوں پہ پڑتی ہے اور زمینوں کے حصے مختلف قسم کے ہوتے ہیں، ایک حصہ وہ ہوتا ہے جو پانی کو جذب کر لیتا ہے، بارش کے پانی کو جذب کرتا ہے اور پھر وہاں سے پودے اگتے ہیں جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، یعنی زمین خود فائدہ اٹھاتی ہے اور لوگوں کو بھی فائدہ پہنچاتی ہے۔ دوسری زمین ایسی ہوتی ہے جو سخت ہوتی ہے، پانی کو جذب نہیں کرتی، اپنے پہاڑی علاقوں میں
آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض جگہوں پہ پتھروں کے بیچ میں، پہاڑوں کے بیچ میں پانی جمع ہوتا ہے، بعض وادیوں میں پانی جمع ہوتا ہے. یہ وہ سرزمین ہے جو پانی کو جذب نہیں کرتی بلکہ پانی کو لیے رہتی ہے. یہاں پہ وہ زمین اس سے خود فائدہ نہیں اٹھاتی لیکن دوسروں کو فائدہ پہنچاتی ہے. تیسری زمین ایسی ہوتی ہے جو پانی کو جذب کر لیتی ہے اور اس سے کوئی چیز نہیں ہوتی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص میری ہدایت کو قبول نہیں کرتا اس کی مثال اس زمین کی طرح ہے جو پانی کو جذب کر لیتی ہے لیکن اس سے کوئی چیز اگتی نہیں ہے. کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کو قبول کرنا ضروری ہے اور اس کے مطابق عمل کرنا بھی ضروری ہے. قبولیت کی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہمارے سامنے بطور دلیل ہے، اور اسی طریقے سے جو آیات آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں وہ آیات بھی کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کو قبول کرنے پہ دلالت کرتی ہیں. یہ چند باتیں تھیں جو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ اور اس کی شرطوں سے متعلق تھی. یہاں پہ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے جنت میں داخل ہونے والے اعمال میں سے ایک عمل کا تذکرہ کیا گیا، یعنی کلمہ توحید وہ اساسی چیز ہے جس کے ذریعے سے آدمی جنت میں داخل ہوتا ہے، اور اس کی ساری شرطوں کو بھی ذکر کیا گیا تاکہ آپ کے سامنے یہ واضح ہو جائے کہ کلمہ توحید کو کس طریقے سے اپنانا ہے، اور صرف زبان سے اس کی ادائیگی کافی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس کلمے کو قبول کرنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے لیے اس کلمے کو جنت میں داخل ہونے کا سبب بنائے. آمین. وصلی اللہ علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.